جیسے جیسے الیکشن کا وقت کم ہوتا جا رہا ہے، ویسے ہی سیاسی رہنماؤں کی کیمپین بھی زور و شور سے جاری ہے۔ شاہ محمود قریشی ملتان کی گلشن مارکیٹ میں واقع مسجد الحسنین پہنچے، جہاں وحدت المسلمین نے شاہ محمود قریشی اور جاوید اختر انصاری کی حمایت کا اعلان کیا۔ تحریک انصاف کے مرکزی وائس چیئرمین نے سب کا شکریہ ادا کیا۔ انہوں نے کہا کہ وقت ثابت کرے گا کہ انہوں نے ان کا ساتھ دے کر صحیح وقت پر صحیح فیصلہ کیا۔ مجلس وحدت المسلمین کے اس فیصلے کو سراہتا ہوں اور انشاءاللہ آپ کو یہ باور کرانا چاہتا ہوں کہ وقت ثابت کرے گا کہ آپ نے صحیح وقت پر صحیح فیصلہ کیا۔ شاہ محمود قریشی نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ ان کی جماعت نے انصاف کے عمل کو آگے بڑھانے کا فیصلہ کر رکھا ہے۔ پاکستان کے خزانے کو نقصان پہنچانے والوں کے حساب کا وقت آ گیا ہے۔ شاہ محمود قریشی نے کہا کہ انہوں نے سیاست کے زاویے بدل دیے ہیں، ہر جماعت ان کے منشور کو کاپی کرتی ہے۔ انہوں نے نواز شریف کے خلاف عدالتی فیصلے پر بات کرتے ہوئے کہا کہ انہوں نے قانون کی جنگ تو جیت لی، اب آپ 25 جولائی کو بلے پر مہر لگا کر سیاسی جنگ بھی جتوائیں۔ تحریک انصاف نے احتساب کے عمل کو آگے بڑھانے کا تہیہ کیا ہوا ہے اور ہم نے کرپشن فری پاکستان کا ہمارا ایک پختہ ارادہ ہے۔ شاہ محمود قریشی نے کہا کہ کل ہونے والی کانفرنس میں نواز شریف اور شہباز شریف کے خیالات ایک دوسرے سے مختلف تھے۔ کیمرامین فراز کے ساتھ اقبال صادق، ملتان۔